अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम। मैं आमिर नासिर बख्तियार ग्लोबल अमलियात की तरफ से आज आप दोस्तों के खिदमत में एक बार फिर हाजिर हुआ हूँ। नाज़रीन किराम, जैसा कि मैं अपने हर वीडियो में अपने व्यूवर्स, अपने दोस्तों और अपने शागिर्दों को बार बार ये कहता रहता हूँ कि आप लोग कोशिश कीजिएगा कि हर वीडियो लास्ट तक, आखिर तक ज़रूर देखिएगा। उससे ये होता है कि जिस वीडियो में मैं आप लोगों को समझाता हूँ और आप लोगों के लिए जो टिप रखता हूँ, आप लोग वीडियो खोलते ही स्किप कर लेते हो, बाद में मैसेज करते हो कि आंसर क्या होता है, हम कैसे लिखें, कैसे इस्तेमाल करें, किस चीज़ से लिखें, किस साथ में लिखें। आप लोग वीडियो कंप्लीट नहीं देखते, बाद में मैसेजेस भी करते हो और कॉल भी करते हो, और उसके बाद आप लोग इजाज़त भी बार बार तलब करते हो। इजाज़त बार बार तलब करने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। मैंने हर अमल का इजाज़त आम कर रखा है। आप लोग बिल्कुल लिख सकते हो, किसी भी टाइम लिख सकते हो, जहाँ भी हो आप लोग आसानी से लिख सकते हो। तो आप लोग कोशिश कीजिएगा कि हर वीडियो लास्ट तक, आखिर तक ज़रूर देखिएगा, जिसमें मैं आप लोगों के लिए टिप रखता हूँ और मालूमात भी रखता हूँ और अच्छी अच्छी तलस्मात भी शेयर करता हूँ। आप लोगों के आसानी के लिए कोशिश करता रहता हूँ कि छोटे छोटे वीडियोस में आप लोगों के लिए बेहतरीन से बेहतरीन मालूमात रखूँ। लेकिन आप लोगों ने कोशिश करनी है कि हर वीडियो आखिर तक ज़रूर देखनी है, क्योंकि मैं हर वक्त ये कोशिश करता रहता हूँ कि आप लोगों के लिए छोटे छोटे वीडियोस बनाऊं, ताकि आप लोगों के एमबीज़ भी ज़ाया ना हो और आप लोगों का वक्त भी ज़ाया ना हो और आप लोग बेहतरीन से बेहतरीन मालूमात भी हासिल कर सको। क्योंकि ग्लोबल अमलियात चैनल से जितने भी मेरे व्यूवर्स, मेरे सब्सक्राइबर्स मेरे साथ रिलेटेड रहते हैं, वो सब मेरे फैमिली मेम्बर्स होते हैं और मैं सबका ही ख्याल रखता हूँ और सबके कमेंट का भी जवाब देता हूँ और व्हाट्सएप में भी जवाब देता रहता हूँ, कोशिश करता रहता हूँ। तो नाज़रीन इकराम, कोशिश कीजिएगा कि हर वीडियो लास्ट तक, आखिर तक ज़रूर देखिएगा। दूसरी बात यह है नाज़रीन इकराम कि मैं हर वीडियो में अपने दोस्तों, अपने व्यूवर्स को बार बार ये समझाता रहता हूँ कि आप लोग कोशिश करें कि हर वीडियो ज़रूर शेयर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर करें, क्योंकि ग्लोबल अमलियात का चैनल एक ऐसा मुनफरिद और बेहतरीन चैनल है जिसमें बेहतरीन मालूमात के साथ साथ बेहतरीन मवाद भी रखा गया है, जो कि खाला जादू के तोड़ के लिए, बंदिशों के तोड़ के लिए, मोहब्बत के लिए, मियाँ बीवी के लड़ाई झगड़े के लिए, गर्ज़ के घरेलू जितनी भी परेशानियाँ और मुसीबतें होती हैं, उसके लिए मैं बेहतरीन से बेहतरीन मालूमात रखता हूँ। तो आप लोग कोशिश कीजिएगा कि ज़रूर शेयर कीजिएगा अपने ट्विटर, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम और फेसबुक के अकाउंट्स में। नाज़रीन इकराम, ये जितने तलस्मात मैंने लिखे हैं, जो अमलियात में आप लोगों के लिए शेयर कर रहा हूँ, ये सब मैं अपने क्लाइंट्स के लिए लिखता हूँ। उसके बाद उसकी तस्वीर लेके आप लोगों के लिए वीडियोस बनाता हूँ, ताकि आप लोग भी इससे इस्तेफ़ादा हासिल कर सको। मेरा इन वीडियो बनाने का मकसद और मतलब यही होता है कि हर बहन भाई जो भी हों, जहाँ भी हों, जिधर भी रहते हों, घर में बैठे बिठाए वो अमलियात सीख कर इनसे इस्तेफ़ादा हासिल कर सके और अपने मसले और मसाइल का वो मुकाबला कर सके। तो कोशिश कीजिएगा कि ज़रूर शेयर कीजिएगा, ख़ासकर अपने दोस्तों के साथ। नाज़रीन इकराम, आज का ये बेहतरीन और ज़बरदस्त अमल ख़ासकर दुश्मनों के लिए है। वो दुश्मन जो आप पर बार बार काला जादू करते हों, वो दुश्मन जो आपके जानी व माली नुकसान के पीछे पड़े हों, वो दुश्मन जो आपके पीठ पीछे वार करते हो, वो दुश्मन जो आपके ख़िलाफ़ हमेशा बदअफ़वाहें फैलाता हो, वो दुश्मन जिसके दिल दिमाग में हमेशा आपके लिए नफ़रत और दुश्मनी की आग चल रही होती हो, वो दुश्मन जो आपके औलाद को नुकसान देने से दरेग नहीं करते हों, ख़ासकर वो दुश्मन जो आपके बच्चों पर बंदिशें लगाता हो। नाज़रीन इकराम, दुश्मन के दिल में मोहब्बत डालने के लिए, दुश्मन को अपना ग़ुलाम बनाने के लिए और दुश्मन को अपने काबू में रखने के लिए ये इतना बेहतरीन और पावरफुल अमल है कि ये कभी ख़ता नहीं करता। आप लोग इस अमल को आपने लिखना नहीं है, इस अमल का आप लोगों ने फ़ोटोकॉपी, फ़ोटो प्रिंट निकालना है। फ़ोटो प्रिंट निकालने के बाद फिर आप लोगों ने इस अमल को इस्तेमाल करना है। उसके बाद आप लोगों ने इस अमल का कमाल देखना है। ख़ासुसन उन दोस्तों, उन बहन भाइयों को मैं कहता रहता हूँ, जिन दोस्तों को लिखना नहीं आता, जो लिख नहीं सकते, वो इस अमल का फ़ोटोकॉपी इस्तेमाल करके देखें। इंशाअल्लाह मैं
میرا امید ہے کہ وہ لوگ مجھے ہمیشہ دعاؤں میں یاد رکھیں گے۔ ناظرین کرام، اس دجالی دور میں، اس پرفتن دور میں، اس شر و فساد کے دور میں دشمن اور دشمنیاں بہت زیادہ ہے۔ اکثر دشمن اگر آپ کا مقابلہ نہیں کر سکتے تو وہ آپ پر بندشیں لگا دیتا ہے، کالا جادو کر لیتا ہے۔ ایسے دشمنوں کو اپنا غلام بنانے کے لیے، ایسے دشمنوں کے دل و دماغ اور رگ رگ میں، خون میں اپنا محبت ڈالنے کے لیے یہ بہت ہی بہترین اور زبردست عمل ہے۔ دشمن چاہے جہاں بھی رہتا ہو، دشمن کے چاہے جتنے بھی تعداد ہو، دشمن کو ہمیشہ کے لیے زیر کرنے کے لیے یہ بہت ہی بہترین اور زبردست عمل ہے۔ یہ عمل محبت کا عمل ہے، یہ عمل تسخیر کا عمل ہے، یہ عمل حاضری کا عمل ہے، اپنے دشمن کو اپنے پاؤں میں بٹھانے کا عمل ہے، اپنے دشمن کو اپنے پاؤں میں بٹھانے کے لیے اور حاضر کرنے کے لیے یہ بہت ہی بہترین اور زبردست عمل ہے۔ ناظرین کرام، اس عمل کا جتنا بھی تعریف کیا جائے کم ہے، کیونکہ میں نے یہ جس کلائنٹ کے لیے لکھا تھا الحمدللہ ایک ہفتے کے اندر اس کا دشمن اس کے پاؤں میں آ کے بیٹھ گیا، بلکہ یہاں تک کہ اس دوست نے مجھے کہا کہ اس کلائنٹ نے مجھے کہا کہ اس دشمن نے مجھے دعوت بھی دی اپنے گھر بلانے کے لیے۔ ناظرین اکرام، گلوبل عملیات چینل کے جتنے بھی طلسمات ہیں یہ سب زکوٰۃ کبیر اکبر کے طلسمات ہیں۔ یہ عام طلسمات نہیں، یہ عام نقوش نہیں جو آپ لوگ کتابوں میں دیکھتے ہو، جو سوشل میڈیا پر دیکھتے ہو، جو چینلوں میں آپ لوگ دیکھتے ہو، یہ وہ طلسمات نہیں، یہ بہت ہی زیادہ پاورفل اور مجرب عملیات ہوتے ہیں۔ تو کوشش کیجئے گا کہ خاص کر دشمن کو اپنا دوست بنانے کے لیے، دشمنی ختم کرنے کے لیے، دشمن کے دل میں محبت ڈالنے کے لیے اس عمل کو استعمال کیجئے گا۔ لکھنے کا طریقہ کار اور استعمال کرنے کا طریقہ کار میں آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ سب سے پہلے آپ لوگوں نے 2 عدد نقش لکھنے ہیں زہرہ کے ساتھ میں۔ زہرہ کا ساتھ کیسا نکالا جاتا ہے اس کے لیے ڈسکرپشن لسٹ میں جب آپ لوگ جاؤ گے، ساتھ نکالنے کا میں نے لنک ڈالا ہوا ہے، وہاں سے آپ لوگ سافٹ ویئر نکال کر ڈاؤن لوڈ کر کے آسانی سے ساتھ نکال سکتے ہو۔ زہرہ کے ساتھ میں آپ لوگوں نے 2 عدد نقش لکھنے ہیں نیلے سیاہی اور عرق گلاب سے۔ اس نقش کے نیچے جہاں پہ الہ لکھا ہے اس کے آگے آپ لوگوں نے اپنا نام اور اپنی والدہ کا نام اور والد کا نام ضرور لکھنا ہے۔ یاد رکھیے گا، الہ جہاں 2 مرتبہ لکھا ہے اس کے آگے آپ نے اپنا نام، اپنی والدہ کا نام اور اپنے والد کا نام ضرور لکھنا ہے۔ جب آپ 2 عدد نقش لکھو گے، ایک نقش آپ نے اپنے گلے میں ڈال دینا ہے، بازو پہ باندھ دینا ہے، اور دوسرے نقش کو آپ نے اپنے گھر میں لٹکا دینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے ایک نقش الگ سے لکھنا ہے، اس نقش کو آپ لوگوں نے ایک تالا لے کر، چھوٹا سا تالا لے کر، 100 روپے والا، 80-90 روپے والا تالا لے کر اس تالے پہ آپ لوگوں نے باندھ دینا ہے۔ اس کے بعد اس تالے کو آپ نے اپنے گھر میں دفن کر دینا ہے ان چابیوں کے ساتھ۔ تینوں تعویذوں کو آپ لوگوں نے ایک پلاسٹک اور 4 نیلے کپڑے کا کور دینا ہے۔ ایک نقش کو آپ نے اپنے گلے میں ڈال دینا ہے، دوسرا نقش آپ نے اپنے کمرے میں لٹکا دینا ہے، اور تیسرے نقش کو آپ لوگوں نے ایک نیا تالا لے کر اس پہ باندھ کر دھاگے کے ساتھ یا سولوشن ٹیپ کے ساتھ باندھ کر اس کو اپنے گھر میں ایک سائڈ پر، ایک کونے پر دفنانا ہے۔ یہ بہت ہی زبردست اور مجرب عمل ہے۔ دفنانے کے ساتھ ساتھ ہی دشمنوں کے دل و دماغ پر ایک ایسی ہیبت، ایسی محبت، ایسی جذبات طاری ہو جاتے ہیں کہ وہ آپ کے بنا پھر رہ نہیں پائیں گے۔ وہ ضرور آئیں گے، آپ کے پاس آئیں گے، آپ سے معافی بھی مانگیں گے اور آپ کو دعوت بھی دیں گے اپنے گھر بلانے کے لیے۔ یہ عمل کبھی خطا نہیں کرتا۔ الحمدللہ میں نے جس دوست، جس بہن بھائی کو دیا ہے وہ خوش ہیں، وہ دعاؤں میں یاد رکھتے ہیں۔ ناظرین اکرام، ایک بہترین بات آج میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا چلوں کہ جو عملیات، جو طلسمات میں بناتا ہوں اپنے کلائنٹ کے لیے، اس کے بہت بڑے رقم لیتا ہوں اور کوشش کرتا رہتا ہوں کہ آپ لوگوں کے لیے فری میں شیئر کروں جس سے آپ لوگ استفادہ حاصل کر سکو۔ کیونکہ بہت سی بہنیں، بہت سے بھائی گھروں میں بیٹھے ہیں، مصیبت زدہ ہے، ان تک اگر یہ طلسمات پہنچے اور وہ اس سے استفادہ حاصل کر سکے تو انشاءاللہ اس کار خیر میں ہمارا اور آپ کا برابر کا حصہ ہوگا۔ یہی وجہ ہے کہ میں آپ لوگوں کو بار بار کہتا رہتا ہوں کہ آپ لوگوں نے ہر ویڈیو کو ضرور شیئر کرنا ہے۔
ناظرین اکرام، کوشش کروں گا انشاءاللہ کہ ایسے طلسمات آپ لوگوں کے لیے شیئر کروں جس کی فوٹو کاپی نکالنے کے بعد بھی وہ آپ لوگوں کے لیے بہترین سے بہترین کام کرے۔ تو دوستوں، کومنٹ باکس میں ضرور کومنٹ کیجئے گا، اپنے رائے سے مجھے آگاہ کیجئے گا کہ آپ لوگوں کو یہ طلسمات کیسے لگے۔ خصوصاً وہ دوست، وہ بہن بھائی ضرور کومنٹ کرے جن پہ طرح طرح کے کالا جادو اور بندشیں ہوئے ہوں، جن کے کاروبار بند ہوں، جن کے رشتے بند ہوں، وہ دوست بھی ضرور کومنٹ باکس میں کومنٹ کرے، اور خاص کر وہ عاملین حضرات جو عملیات کرتے ہوں وہ بھی اپنا نام کومنٹ باکس میں کومنٹ کرے۔ انشاءاللہ میں رات کے وظیفے میں آپ لوگوں کو شامل کرتا رہوں گا اور آپ لوگوں کا معاملات بھی آہستہ آہستہ بہتر ہوتے رہیں گے۔ ناظرین اکرام، اپنے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، ہمارے لیے بھی دعا کرتے رہیں گا، ہم آپ کے لیے دعا کرتے رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر و مددگار ہو۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کے پریشانیاں، مصیبتیں، گھریلو لڑائی جھگڑے، گھریلو شر و فساد، کالا جادو، بندشیں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم کر دے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کے رزق کی پریشانیاں، اولاد کی پریشانیاں، مال کی پریشانیاں، یہ سب ختم کر دے، اور اللہ تعالیٰ ہمارے ملک پاکستان کا حفاظت کرے۔ آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔